बीवी और गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में फर्क ही खत्म कर दो। झेलम वाली सरकार भी बड़ी फिल्म है। झेलम वाली सरकार का भी एक नया इंटरव्यू आया है, उसमें झेलम वाली सरकार से किसी ने पूछा, ये मैंने अब नाम रखे झेलम, क्योंकि एक तो शुफ वाली सरकार का तो बेड़ा गर्क किया ना उसने, इकराम हसन ने। तो झेलम वाली सरकार से किसी ने पूछा अभी एक चैनल पे कि अगर शोहर बीवी से यानी बीवी हम बिस्तरी ना करने दे, शोहर उस पर जबरदस्ती कर सकता है? झेलम वाली सरकार ने कहा नहीं कर सकता। पहले तो तरगीब दी खवातीन को चाहिए एक्चुअली यूं ना करें, ऐसा ना करें, यूं ना एक्चुअली, लेकिन घुमाने की कोशिश की, लेकिन उसको एंकर बड़ा होशियार था। उसने कहा यानी उसका मकसद है यस और नो में, तो जवाब ये था कि नो। हालांकि जवाब गलत है, समझ लो, क्योंकि गर्लफ्रेंड और बीवी में बोलो यही फर्क है। ये इस्लाम नहीं है भाई, या तो आप सेकुलर कुव्वतों को खुश कर रहे हो। और पूछने वाले ने पूछे जिनसी तौर पर हिरासा करना बीवी को, ये लफ्ज ही गलत है, जिनसी तौर पर हिरासा करना। देखो अल्लाह ताला ने औरत को कितने हक दिए हैं। मेंसेस है ना, वो माजूर है उस वक्त, तो मेंसेस में शोहर को हम बिस्तरी से मना कर दिया अल्लाह ताला ने। ये किसका ख्याल किया? औरत का ख्याल किया। उल हुआ अदन, अदन के दो मतलब है कि तकलीफ का जरिया है, ये गंदगी है। अदन तकलीफ को भी कहते हैं, गंदगी को भी कहते हैं, औरत के लिए भी तकलीफ का जरिया है। फिर निफास का खून आता है बच्चे की विलादत के बाद, उसमें भी अल्लाह ने क्या लगा दी? पाबंदी। फिर अगर वाकई औरत बीमार है तो उसमें भी पाबंदी है। अब ये जब औरत को राइट दी है तो कुछ राइट किसको दी है? मर्द को दी है। क्या आप ना बीमार हो, ना आपको मेंसेस आ रहे हैं, ना निफास का खून आ रहा है, फिर अगर शोहर आना चाहता है तो वो भी तो बॉयफ्रेंड थोड़ी है, उसमें और बॉयफ्रेंड में थोड़ा सा तो फर्क रखो। फिर उस पर इतनी शदीद वईदें बुखारी मुस्लिम की कि अगर शोहर बीवी से हमबिस्तरी करना चाहता है और बीवी मना कर रही है तो नबी ने फरमाया उसला कबूल नहीं करते। हदीस में के मफहूम है जितने भी जरूरी काम में हो, जब शौहर को ख्वाहिश हो, हदीस में आता है औरत को सारे काम छोड़ दे। लेकिन वही बात है, आपने सेकुलर लोगों को खुश करने की कसम उठाई हुई। ये अजीब बात है कि नहीं कि गर्लफ्रेंड में और अच्छा औरत का जा कुछ भी नहीं रहा इसमें, यानी उसका इनकार करने की कोई वजह भी नहीं। आप कह सकते हैं उसको तकलीफ हो रही है। क्या तकलीफ हो रही है भाई उसको? इसमें ताकत और कुव्वत और एनर्जी किसकी खर्च हो रही है? मर्द की खर्च हो रही है। तो वो क्या थोड़ी सी कुर्बानी नहीं दे सकती अपने शौहर के लिए? उसको बिल्कुल आप जिम्मेदारियों से आजाद कर रहे हो। ये सेकुलर लोग जिस तरह औरत को जिम्मेदारियों से आजाद कर रहे हैं ना, मर्द को भी किससे आजाद कर रहे हैं? नान नफके के गोरों में नान नफका बीवी का शौहर के जिम्मे नहीं होता। तो इससे रिलेशन क्या हो जाएगा? मर्द को आप नान नफके से आजाद करें और बीवी को आप इस बात से आजाद कर दें कि शौहर उससे हम बिस्तरी नहीं कर सकता उसकी मर्जी के बगैर। तो रिजल्ट क्या निकला? इज इक्वल टू बॉयफ्रेंड एंड गर्लफ्रेंड। गर्लफ्रेंड नहीं है मेरा ख्याल, क्योंकि गर्लफ्रेंड में भी यही होता है कि बॉयफ्रेंड पर गर्लफ्रेंड का नान नफका बोलते क्यों नहीं होता, और वो उससे अपनी डिजायर पूरी नहीं कर सकता जब तक गर्लफ्रेंड राजी नहीं है। ऐसा ही है ना? तो भाई ये बीवी है या क्या है? और मर्द बोलेगा कि इससे तो गर्लफ्रेंड अच्छी थी, गर्लफ्रेंड से भी मैं उसकी मर्जी के बगैर अपनी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकता, बीवी से भी पूरी नहीं कर सकता, लेकिन बीवी में मेरे ऊपर एक पेनल्टी डाल दी गई है, वो क्या है? इसका सारा नान नफका उठाओ। तो इससे खानदानी निजाम तबाह होगा कि नहीं होगा? तो झेलम वाली सरकार को कुरान और सुन्नत को तो बेचारे को वैसे ही नहीं पता, सेंस भी नहीं है। ऐसी बातें करो जो सेंस लेस बातें हैं, सिर्फ सेकुलर तबके को खुश करने के लिए। समझते हो या नहीं समझते? जब भी कोई सेकुलर लोग इस तरह का सवाल पूछा करे ना कि क्या इस्लाम में मर्द बीवी के साथ जबरदस्ती कर सकता है, तो आप उसको बोलो उसमें उसको नुकसान क्या हो रहा है और कितनी जबरदस्ती कर लेगा, कितनी कर लेगा जबरदस्ती उसके साथ। अल्लाह ने लामहदूद ताकतें थोड़ी आदमियों के अंदर रखी है, और अगर वो उसकी मर्जी पर छोड़ दिया जाए औरत की, इसके सोसाइटी को नुकसानात क्या है। कितनी खवातीन ऐसी हैं जिनको शौहर से रगबत ही नहीं होती। मेरे पास केसेस आते हैं, एक साल हो गया शौहर को करीब नहीं आने दिया कि हमारे तो डिजायर्स नहीं है। उसका नतीजा क्या निकलता है शौहर के हक में? वो डिप्रेशन में जाता है, वो जिना की तरफ चला जाता है। इस्लाम ने औरत को यहाँ पाबंद किया है कि भाई जब शौहर तुम्हारा उसका नान नफ्ता तुम्हारे जिम्मे है तो किसी हद तक तुम पर भी क्या है? पाबंदियां। तुम्हारा दिल चाहे ना चाहे तुमने इसकी ख्वाहिश को पूरा करने देना है, इसमें तुम्हारा नुकसान भी नहीं है। ये थोड़ी है कि उसकी मर्जी के बगैर उसको थप्पड़ मारा जा रहा है, कोई नुकसान भी नहीं है इसका। तो दीन उलमा से सीखा करो, समझते हो? सूरह मुअक्कदा पढ़ रहे हैं या फर्ज नमाज पढ़ रहे हैं या वितर पढ़ रहे हैं, ज़ोहर से पहले की 4 सुन्नतें हैं या फर्ज नमाज है या वितर, उनके पहले कादे में अतहियात के बाद उठना लाजिम है। अगर आप नहीं उठेंगे, दुरूद शरीफ पढ़ेंगे या आगे दुआ पढ़ेंगे तो ये जायज नहीं है। बाकी कितना दुरूद शरीफ गलती से पढ़ लिया तो सद्दा साहब करना पड़ेगा, थोड़ा सा पढ़ने से नहीं। तो इसमें बहुत सी किताबों में लिखा है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, तो वो ठीक नहीं है। अय्युहन नबिय्यु की हा तक वजह उसकी है कि इस बारे में हमें कुरान और सुन्नत से वाज़ेह तौर पर कुछ भी नहीं मिली कि कितनी ताखीर से सद्दा साहब वाजिब। इतना तो है कि अतहियात से आप खड़े हो जाएं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले कादे में अतहियात के बाद खड़े हो जाया करते। तो इससे पता चलता है आगे दुरूद पढ़ना जायज नहीं है, ताखीर जायज नहीं है क़याम में। लेकिन अब हमें कुरान और सुन्नत में वाज़ेह तौर पे नहीं मिलता कि कितनी ताखीर। तो फत्तकुल्लाह मस्ततातुम, कुरान कहता है जितनी अल्लाह से इस्तिताअत है डरने की डरो। तो मुज्तहिदीन ने
پھر اجتہاد کی. اب ظاہر ہے تاخیر میں اس لیے اتنی ڈیٹیل بتا رہا ہوں کہ لوگ فوراً کہتے ہیں کون سی حدیث میں ہے کہ جی یہاں تک پڑھنے سے واجب ہوتا ہے, تو آپ بتا دیں پھر کہاں تک پڑھنے سے واجب ہوتا ہے, اس پہ آپ حدیث پیش کر دیں. تو جب قرآن و سنت میں واضح نہیں ہوتی تو پھر اجتہاد کیا جاتا ہے نا. تو اجتہاد بھی یہ بات ہے کہ فقہا نے اس کو اجتہاد کیا کہ نماز ہے تو نماز کے ایک رکن کے بقدر اگر تاخیر ہو جائے, کیونکہ یہ تاخیر نماز میں تاخیر سمجھی جاتی ہے, ایک ایسا رکن جس میں پراپر رکن ادا ہو سکتا ہے, تو پراپر رکن کم سے کم 3 تسبیحات سے ادا ہوتا ہے پراپر, جیسے 3 دفعہ کم از کم آپ سبحان ربی العظیم پڑھیں گے رکوع میں, کم سے کم 3 دفعہ جو سنت کا ادنا درجہ ہے. تو اس لیے حضرات نے کہا, فقہا نے لکھا کہ کم سے کم 3 دفعہ کی تسبیحات کے بقدر اگر تاخیر ہو جائے تو سجدہ سہو واجب ہوگا. یعنی ایک رکن ایک حیثیت ہوتی ہے اس کی. اب اس سے بہت سے لوگ یہ سمجھے کہ 3 دفعہ تسبیح کا مطلب 3 دفعہ سبحان اللہ, حالانکہ اس میں تسبیح سے مراد نماز کی تسبیح مراد. تو بعض حضرات اس طرف گئے جتنی دیر میں 3 دفعہ سبحان اللہ آپ کہہ سکتے, لیکن صحیح بات یہ ہے کہ جتنی دیر میں سبحان ربی العظیم یا سبحان ربی الاعلیٰ کہہ سکتے, تو وہ جو حروف بنتے ہیں یوحنا نبیوں کی ہاں تک بنتے ہیں. اصل تو یہ کہ اتنی تاخیر ہو جائے تو حضرات فقہا نے آسانی کے لیے کہ بھئی 3 دفعہ تسبیح جو ہے نا وہ یوحنا نبیوں کی ہاں تک پوری ہو جاتی, تو اس لیے وہاں تک اگر کوئی تاخیر کر لے تو سجدہ سہو واجب, اور وہاں تک تاخیر نہ کرے اس سے کم پڑے تو سجدہ سہو واجب. اچھا بھائی صاحب حال کیا ہے, اور کیا جامع تاہ ہوتے ہیں, ہو سکتی ہر لفظ کو اردو میں بگاڑا جائے, جو چیزیں ہو سکتا تھیں ان کو بھی ہو سکتی بنا دی. LLB ہو سکتا ہے, ہو سکتی نہیں ہے بھائی. تو جامعہ میں یونیورسٹی کا درجہ مل گیا اس کو تو سارے علوم پڑھائے جائیں گے. LLB آپ وہاں سے BBS میاں بیوی بچوں سمیت بھی وہاں, تو ایک MBBS وہ ہے جو میڈیکل کالج کراتے ہیں, ایک MBBS سادہ MBBS ہے جو ہر پاکستانی کرتا ہے, تو اس کے لیے کسی ڈگری کی ضرورت, تو اس میں یہی ہے کہ سارے علوم ہوں گے, لیکن جامعہ کا جو ہدف ہے نا وہ یہ ہے کہ یونیورسٹی میں 70% دنیا کی تعلیم ہو, 30% ہو, اور مدرسے میں 70% دین ہو, 30%, کیونکہ مولانا لوگ بھی تھوڑا سا معاشرے سے اویئر جب تک نہیں ہوں گے نا, ان کو بھی وہ سوسائٹی میں اس طرح سے کام نہیں کر سکتے جیسے سوسائٹی کی ضرورت ہے. اس لیے جامعہ کا یہ ہدف. لیکن ایک بات خوب سمجھ لو, جب بھی آپ کے سامنے کوئی بڑا کام ہوتا ہے نا تو اس کے سائیڈ افیکٹ بھی ہوتے ہیں لازمی, ان سائیڈ افیکٹس کو برداشت کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر جامعہ میں جب یہ دنیاوی علوم بھی آئے ہیں تو ظاہر ہے کچھ تھوڑا سا کلچر بھی آتا ہے, تو پھر وہ والی روحانیت جو خالصتاً دینی علوم میں روحانیت اللہ نے رکھی ہے وہ نہیں رہتی. بہت سے لوگ کہتے ہیں جامعہ رشید گئے وہ والی روحانیت نہیں آ رہی جو فلاں مدد, تو بھائی وہ ظاہر ہے جب دنیا اس میں آئے گی, تو اب چونکہ یہ دنیاوی علوم پہلے زمانے میں ہمارے مدرسوں میں ہوتے تھے لیکن وہ مسلمان سائنسدانوں کے علوم تھے, تو کلچر بھی مسلمان سائنسدانوں کا تو وہ پہلے سے ہی اسلامی کلچر تھا. اب جب آپ دنیاوی علوم پڑھتے ہیں نا گورے کے, تو کچھ نہ کچھ ٹچ گورے کا اس میں نہ چاہتے ہوئے بھی آتا ہے. اب بڑے مفاد کو سامنے رکھا جائے نا تو یہ چھوٹے موٹے سائیڈ افیکٹ برداشت کرنے پڑتے ہیں. جنہوں نے بھی کووڈ کی ویکسین لگائی 2 دن تک ان کی طبیعت خراب رہی ہے, اب وہ کہتے تھے ڈاکٹر کے پاس جا کے ہمیں تو فیور ہو گیا, ہمیں تو بخار ہو گیا, ہمیں تو یہ ہو گیا. انہوں نے کہا بھائی یہ چھوٹا موٹا ہے, ٹھیک ہو جائے گا, لیکن جو نہیں لگاتے نا تو پھر جو ہونا تھا اس میں ریورس ہونے کے چانس, پھر وہ قبر تک بھی پہنچا سکتا تھا. ہمارے بھی بہت سارے جاننے والوں کو لگا جب ویکسین لگی نا تو 3 دن تک وہ اٹھے ہی نہیں. تو اچھا ان میں ایسا بھی ہے کہ کچھ لوگوں کو ویسے ہی مرنا تھا, تو ویکسین تو سب کے لگی تھی وہ مر گئے, تو پھر ہمارے یہاں فوراً یوٹیوب پہ دیکھو اس کے ٹیکا ٹھوکا وہ مر گیا. ٹیکا پہ اتنے کروڑوں کی آبادی میں تو ویسے ہی کچھ لوگوں نے مرنا تھا, تو ٹیکا تو ویسے ہی ٹھک گیا, ان کے وہ ٹیکے سے نہیں مرے, وہ ویسے ہی مرے. تو ریسرچ کا جو ہمارے ہاں جو کرائٹیریا وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ, گوروں کا تھوڑا سا الگ ہے. گولے یہ دیکھتے ہیں کہ اتنے لوگوں میں اتنے کروڑوں لوگوں کے کولوں پہ جب انجیکشن, کولوں پہ نہیں سوری بازوؤں پہ انجیکشن لگے ہیں, تو پہلے ڈیتھ ریشو کتنا تھا اب کتنا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا یار تھوڑا کم ہوا ہے تو اس کا مطلب فائدہ ہو رہا ہے. ہمارے یہاں دیکھتے ہیں کہ وسیم کے لگا وہ مر گیا, غفار کے لگا مر گیا. ابے خالی وسیم اور غفار کے تو نہیں لگا نا, کروڑوں لوگوں کے لگا ہے وہ تو نہیں مرے. اس کا مطلب یہ ہو سکتا ہے ویسے انتقال کا ٹائم ہو ان کے, تو اتنے لوگوں نے تو ویسے ہی مرنا تھا نا. تو ریسرچ سب ہمارے ایسی فضول چیزوں کو بیس بنا کے ریسرچ, اور ایک دم آئے گا کوئی بندہ وہ یہ دیکھو اسپتال میں جنازہ, ابھی ان کو ٹیکا لگوا کے گیا ہوں, ابھی مر گیا, یہ ابھی میرا ہے, تو فوراً یوٹیوب پہ اور پھر اس کے انٹرویوز اور پھر وہ عجیب ایک پینک پھیلایا جاتا ہے ہماری سوسائٹی بہت ہی چیزوں میں بہت ہم. اچھا بھائی تو جامع رشید میں جب یہ علوم ہیں تو کچھ نہ کچھ کے سائیڈ افیکٹ ہوں گے. علوم کے سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتے علم کے, جو کلچر ظاہر ہے جو اب جو یہ دنیاوی علوم تو پروفیسر حضرات ہی آگے پڑھائیں گے نا. اب یونیورسٹیوں میں جو پڑھائیں گے تو پروفیسر لوگ آئیں گے نا. اس دن مجھ سے کسی نے کہا جامع رشید میں ایک انٹی ٹہل رہی تھی, جامعہ میں انٹی کا کیا کام ہے, یہ مدرسہ ہے یا انٹی کیا کر رہی ہیں. تو پھر ہم نے تحقیق کی پتہ چلا کہ جی وہ جو ایجوکیشن بورڈ کی ایک ممبر ہے وہ سروے کے لیے آئی تھی. تو اب سروے کے لیے جب انٹی آئیں گی تو مدرسہ ان کو یہ کہہ کے تھوڑی نکال سکتا ہے یہاں صرف انٹے آ سکتے ہیں, انٹیوں پر یہاں پابندی. وہ تو گورنمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہے بھائی, وہ جو بھی سروے کے لیے جو بھی آئے گا چاہے وہ کچھ بھی ہو, مرد ہو یا عورت ہو یا کچھ بھی ہو, کچھ بھی, چونکہ LGBT بھی بہت پھیل رہا ہے نا, تو وہ کچھ بھی ہو اس کو آپ روک نہیں سکتے. تو جب یہ چیزیں آئیں گی تو تمام لوازمات کے ساتھ آئیں گی. اب اس میں دیکھنا یہ ہے کہ بڑا نقصان کس میں ہے کہ انٹی کی وجہ سے ہم ایجوکیشن ہی پہ پابندی لگا دیں, تو پھر بھائی پھر جو اس کے جو سائیڈ افیکٹ ہیں وہ بہت ہی خطرناک ہیں. تو اس لیے یہ سب چیزیں برداشت کرنی پڑتی ہیں. اس کی مثال ہے کہ بھائی جب آپ جو یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں
तो उसमें भी तो उसके भी तो साइड इफेक्ट हैं या नहीं है? कितने लड़के हमसे कहते हैं हम कराची यूनिवर्सिटी में, हम पंजाब यूनिवर्सिटी में, वहां जाके नजर की हिफाजत नहीं होती, यहाँ तबलीग में सरोजा लगा के ऐसा दिल बनता है, रूहानियत पैदा होती है, वो वहां जाके 2 दिनों में रूहानियत की ऐसी की तैसी हो। तो हम उनको ये मशवरा दें कि पढ़ना छोड़ दो आप, और जब तक 100% इस्लामी हुकूमत कायम नहीं होती उस वक्त तक ना पढ़ो। तो इस्लामी हुकूमत तो पता नहीं कायम होना हो, थोड़ा बहुत जो मुसलमान साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में कुछ न कुछ आगे बढ़ रहे हैं वो भी पीछे। तो बिल्कुल ही जाहिल, बिल्कुल ही निरे कोरे के कोरे हो जाएंगे। सिर्फ इतना रह जाएगा कि नजर की हिफाजत रूहानियत को लेके बैठे हुए होंगे अपने कमरे में, और थोड़े दिनों में जब आप पर दुश्मन ताकतें आपको खाएंगे ना तो वो रूहानियत भी तेल लेने चली जाएगी। तो दुनिया के साथ जब मुकाबला करना पड़ता है, बिल्कुल इसकी मिसाल हमें कुरान में भी मिलती है। जब तबूक की लड़ाई थी ना तो उसमें क्या था कि बहुत सख्त फितना था उसमें लड़ाई में, यानी बड़ी सख्त लड़ाई थी। तो बाज मुनाफिकीन ने कहा कि हम नहीं जा रहे, और दलील ये दी कि वहां की औरतें बड़ी खूबसूरत हैं। वो तो था ना, रूमी थे तो अंग्रेजों के बाप दादे, तो वो बड़ी खूबसूरत औरतें, तो हमें फितने का डर है, हम जंग में जाएंगे उन लड़कियों पर नजर पड़ेगी, एक्चुअली हम किस में आ जाएंगे, फितने में आ जाएंगे। तो कुरान ने उनकी इस अमल को अप्रिशिएट नहीं किया कि इतने नेक परहेजगार लोग कि इसको ये खतरा है कि नजर की हिफाजत नहीं हो सकेगी, लिहाजा इनको ये बिल्कुल सही नीयत से रुक रहे हैं। कुरान ने कहा अला फिल फितनती साक़तू, फितने में तो तुम पड़ गए हो जहाज से बच के। जहाज से पीछे रहने में जो फितना है, दुश्मन हमला करके काट के खा जाएगा तुम्हें, सारा इस्लामी निजाम तबाह बर्बाद हो जाएगा, सारी मेहनत जाया हो जाएगी, ये फितना बड़ा है। और ये जो तुम फितने की बात कर रहे हो, झूठ बोल रहा है फितने के नाम पे। अगर इसको अल्लाह का खौफ होता ना तो ये इस फितने को छोटा समझता, उस फितने को बड़ा। तो ये लेबल लगा रहे हैं फितने का, असल फितना नहीं है। असल तो ये कि इसको जहन्नम की आग का खौफ नहीं है। तो बाज़ दफा लेबल बड़ा अच्छा लगाया जाता है, लेबल बड़ा अच्छा लगाया जाता है, एक्चुअली असल में नजर की हिफाजत। भाई आगे मुसलमान कौम का बेड़ा गर्क हो रहा है तो नजर की हिफाजत करो, हम नहीं कह रहे कि वहां जाके नहीं करो। रूहानियत खत्म हो रही है, उसको दोबारा से इंस्टॉल करो सॉफ्टवेयर, वो लगे रहो, लेकिन साथ साथ आपको साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में आगे बढ़ना पड़ेगा। उसमें अगर आप पीछे हो गए ना मुस्लिम कौम तो बेड़ा गर्क हो जाएगा। समझता है कि नहीं समझता है? तो इसलिए अब ये तो सब चीजें सोसाइटी का हिस्सा है, तो अब इन्हीं में रह के ही आपने नेक बनना है। ऐसा नेक बनने के लिए फिर जंगल में ही जाना पड़ेगा और वहां रह के फिर किसी काम की। अच्छा भाई, इसलिए जामे तो रशीद काम जो कर रहा है उसके साइड इफेक्ट हम मानते हैं कि होंगे, और वो हो सकता है आगे जाके इससे भी ज्यादा साइड इफेक्ट आपको नजर आए। आपको कैसा मत है यार, यहाँ तो लड़कियां भी पढ़ रही। अब यूनिवर्सिटी में आप ऐसा नहीं कर सकते कि लड़कियों पे पाबंदी लगाएं। हाँ, जामिया ये जरूर करेगा कि लड़कियों के लिए सेपरेट इंतजाम हो, को एजुकेशन नहीं होगी, लेकिन लड़कियां भी होंगी। अब ये तो यानी इसके बगैर तो आपको आपकी यूनिवर्सिटी रजिस्टर्ड ही नहीं होती, उसको परमिशन ही नहीं मिलती है। तो अब उसमें यह कि अच्छा यार वो लड़कियां भी आ रही हैं, भाई आ रही हैं। अब उसमें यह होगा कि जो मदरसुल बनात की लड़कियों का माहौल होता है वो वाला माहौल वहां पर नहीं होगा, लेकिन कोशिश करेंगे कि कम से कम वो वाला बेहुदा माहौल ना हो जो दीगर यूनिवर्सिटी में हो रहा है। तो शर को जब खत्म करने की कोशिश की जाती है ना, तो या तो आपके पास रियासत हो, हुकूमत हो, फिर तो आप बिल्कुल जैसे अफगानिस्तान में कर दी उन्होंने तो पूरी पाबंदियां लगा दी, इस ड्रेस में आएंगी वरना नहीं आएंगी, ठीक है ना। और जब आपके पास रियासत हो तो ऐसा है, अगर रियासत नहीं है आपके पास तो फिर शर को अगर आप खत्म नहीं कर सकते तो आप कम करने की कोशिश करें। कम से कम जामिया लड़कियों के लिए, यूनिवर्सिटी के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म तो दे देगा ना कि जो स्कार्फ लेना चाहती हैं, जो एक लिबरल माहौल में नहीं पढ़ना चाहती, उनको तो एजुकेशन के लिए अच्छी जगह मिलेगी ना। अब तो जो पर्दा करना चाहती है, जो जो चाहती है कि मैं बुराई से बचूं, उसके पास भी कोई ऑप्शन है ही नहीं, उसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो उसको या तो एजुकेशन से महरूम हो जाए या उसी बेहुदा माहौल में जाए। वो जो चल रहा है, अभी मैं ज्यादा नहीं बोलता क्या माहौल चल रहा है, ऐसा ना हो कि यूनिवर्सिटी वाले मुझे बोलेंगे तो किस किस्म की बातें। तो रिपोर्टें जो आ रही है ना, एजुकेशन के अलावा भी बहुत कुछ यूनिवर्सिटियों में होता है, बहुत ज्यादा नहीं होता लेकिन होता है। तो बिगड़ रही है लड़कियां, तो कम से कम जामे तो रशीद इतना तो कर देगा ना कि जिसने नहीं बिगड़ना वो यहाँ के पढ़ ले। भाई थोड़ा सा तमीज का ड्रेस होगा, उसमें कुछ पाबंदियां लगा देंगे, कुछ नहीं लगा सकते। तो ये अब उसमें भी जाहिर है आप उसको जब कंपेयर करेंगे दीगर मदारिस से तो जाहिर है वो वाली रूहानियत दीगर मदारिस में तो बिल्कुल एक इस्लामी माहौल होता है। लेकिन जब आप फ्यूचर से आप मुकाबला करेंगे, अगर हमने इस शर को खत्म करना है, फ्यूचर में कोई ऐसी लड़की जो इस्लामी माहौल में एजुकेशन हासिल, वो चाहती है डॉक्टर बने लेकिन तमीज के माहौल में बने, तो फिर उसके आपके पास क्या? इसके लिए तो फिर यही हल है भाई, ये बर्दाश्त करना पड़ेगा। बड़ी मुसीबत से बचने के लिए हमेशा छोटी मुसीबत को बर्दाश्त किया जाता है। समझते हो कि नहीं समझते? भाई हाजी अब्दुर्रहमान की नौकरी का मसला दुआ की मर के दिखा दूं, सॉरी अस्तगफिरुल्लाह, यानी कोई भी मरा हुआ हो तो उसका पूरा प्रॉपर, वैसे तो यूट्यूब पे भी वीडियो पड़ी है, किसी वक्त मैं भी बता दूंगा। आफियत साहब का जहन्नम और मौत का खौफ बहुत ज्यादा, उन्हें क्या करें। बाज लोगों में यह मौत का खौफ दिल की कमजोरी की वजह से, तकवा नहीं होता, वो थोड़ी सा भी इंसान का दिल कमजोर हो, सेहत कमजोर हो ना, तो वो छोटी छोटी चीजों से बहुत डर रहा होता है। तो इसके लिए है आप खमीरा इब्रेशम खाएं सुबह सुबह, सही बता रहा हूँ। खमीरा इब्रेशम जो है ना हकीमी दवा, बाज हकीमी दवाएं बड़ी खानदानी है, बड़ी खानदानी। इसी तरह एक खमीरा मरावीर करके आता है कोई, दिल के लिए बहुत अच्छा, ऐसे दिल को जिनको घबराता रहता हो ना, लेकिन किसी हकीम से मशवरा कर लें, क्योंकि जाहिर है वो एक मीठी दवा है, तो ऐसा ना हो शुगर वुगर का मसला हो तो वो खा के शुगर लेवल ही बनना बुलंद हो जाए। कोई किसी हकीम से अपनी नब्ज बब्ज कोई तमीजदार अच्छा हकीम हो, ड्रामेबाज ना हो, तो उससे उसको बता दें। तो दिल की हिकमत में बड़ी अच्छी अच्छी दवाएं हैं, बहुत दिल को फरहत मिलता है, उससे फरहत मिलती है, सुकून मिलता है। फरहत तो मिलती है ना, मिलता नहीं है। और मैंने इस पे एतराज किया था ना, उर्दू में ये लफ्ज़ मुअन्नस है, इसको मुज़क्कर मुअन्नस बना दिया, तो जो मुअन्नस है उसको बाज़ दवा मुज़क्कर बना देते। तो बाज़ दवाएं ऐसी हैं हिकमत में जिनके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है, लेकिन बहुत जबरदस्त, वो दिल के लिए, आपके आसाब के लिए बहुत जबरदस्त होती हैं और बिल्कुल ऑर्गेनिक
آرگینک ہوتی ہیں, اس کے وہ سائڈ افیکٹ نہیں ہوتے جو بعض ایلوپیتھک دواؤں کے ہوتے, لیکن اس میں یہ ہے کہ کوئی حکیم 2 نمبر نہ ہو اور چیز بھی 1 نمبر ہی دے رہا ہو. تو کمپنی کی چیزیں عام طور پر ٹھیک ہی ہوتی ہیں. کمپنی کی اگر تو خمیرہ بریشم ہے اور یہ اس طرح مراوی ٹائپ کی تلفظ بھی نہیں پتا مراوی, تو وہ دل کے لیے بہت اچھی چیز ہے. تو اگر موت کا خوف کو ضرورت سے زیادہ ہو گیا ہے تو بعض دفعہ دل کی کمزور ہوتا ہے, اور اگر ایسا نہیں ہے, دل آپ کا فٹ فاٹ ہے, صحت آپ کی ماشاءاللہ فٹ فاٹ ہے, تو پھر موت کا خوف مسلط اگر ہو گیا ہے تو اس کو بیلنس کریں. اتنا ہے کہ نیندیں اڑنا شروع ہو گئی ہیں آپ کی اور گھبرانا اور بے چینی شروع ہو گئی ہے, تو پھر تھوڑا سا امید کی چیزوں کو زیادہ, ٹھیک ہے نا, امید کی چیزوں کو زیادہ سوچیں. پھر موت کے تذکرے زیادہ نہ کریں. اسلام ہمیں اتنا موت یاد دلانا چاہتا ہے کہ جس سے ہم گناہ چھوڑ دیں, اتنا نہیں ہمیں دلانا چاہتا کہ ہماری جو روزمرہ کی زندگی متاثر ہونا شروع ہو جائے, کسی کام کے ہی نہ رہیں. اسلام کارآمد بنانا چاہتا ہے نا, اتنا موت کو مسلط کر لیا کہ کسی کام کا ہی نہیں رہا, ٹھیک ہے, تو فائدہ نہیں ہے. اتنا موت کو مسلط کرو کہ گناہ چھوٹ جائیں آپ سے, بس اس سے زیادہ نہیں, اس سے زیادہ نہیں. گناہ چھوٹ جائیں دنیا سے, وہ جو محبت حد سے زیادہ بڑی ہوئی ہے نا, اس کو مسافر خانہ ہی نہیں سمجھ رہے, وہ ختم ہو جائے. اس سے زیادہ اگر آگے جا رہے ہیں تو پھر تذکرے چھوڑ دیں موت. ایک صاحب میرے پاس آئے, وہ اتنا زیادہ موت کی ویڈیوز آئی نا, مردوں کو دیکھا انہوں نے, فلاں مر گیا فلاں مر گیا, تو دماغ خراب ہو گیا بھائی, ہر وقت میں نہ مر جاؤں, بار بار. میں نے کہا تو نہیں مرے گا, مجھے لگ رہا ہے تو نہیں, انشاءاللہ نہیں مرے. صرف مذاق کے علاوہ میں نے کہا بھائی انشاءاللہ آپ تو ان کو بتایا جائے آپ کیوں مریں گے. تو ویسے تو حالانکہ اصول ہی کراچی میں کسی کا کوئی سچ نہیں بولا میں نے, جھوٹ. اچھی بات تو یہ بھائی یہاں ڈاکوؤں کا راج ہے, کوئی کسی بھی ٹائم پہ مر سکتا ہے, لیکن میں اگر یہ بات کرتا تو وہ اور ٹینشن سے مر جاتا. تو ایسے موقع پہ امید ہی کی بات کی جائے گی انشاءاللہ نہیں. وہ ڈراموں میں نکاح ہوتے ہیں وہ جائز ہے. ڈراموں میں جو نکاح ہوتے ہیں نا, اختلاف ہے طلاق میں بھی اور نکاح میں. بعض علماء کہتے ہیں ہو جاتے ہیں, اس میں آتا ہے چیزیں ایسی کہ مذاق بھی, طلاق نکاح. تو اگر کوئی ڈرامے میں بتائے طلاق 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 طلاق, بعض علماء کا موقف یہ ہزل نہیں ہے, یہ حکایت ہے. حکایت کا مطلب اسکرپٹ ہے, کہانی ہے جو پڑھ کے سنائی جا رہی ہے, لیکن سنانے کا انداز کیا ہے, ایکٹنگ کر کے سنائی جائے. اس کی مثال ہے جیسے کسی نے مجھے کہانی لکھ کے دی کہ ایک دفعہ زید جا رہا تھا اور زید کے اپنی بیوی سے لڑائی ہوئی. کہانی ہے نا, میں پڑھ کے سنا رہا ہوں. اور زید نے اپنی بیوی کو کہا کہ اپنی بیوی کا تم میری بیوی اور تمہیں طلاق ہے طلاق ہے طلاق ہے. تو آپ نے فوراً وہ ٹکڑا کاٹ لیا کہ مفتی صاحب کیا کر رہے ہیں, طلاق دے رہے ہیں. تو طلاق نہیں دے رہے, وہ کیا ہو رہے ہیں کہ وہ کہانی کو نقل کر رہے ہیں. تو کریکٹر جو ڈرامہ ہے نا, اس میں اسکرپٹ لکھی جاتی ہے, کہانی ہوتی ہے, کریکٹر ہوتی ہے کہ ایک مرد ہے ایک عورت ہے, تو اس کہانی کو ریپیٹ کر رہا ہے وہ. جب کوئی حکایت کے طور پہ کسی الفاظ کو ریپیٹ کر رہا ہو تو وہ ہزل نہیں ہے, وہ نقل ہے. تو نقل سے طلاق واقع نہیں ہوتی, لیکن پھر بھی میں نہ طلاق ہوتی ہے نہ نکاح ہوتا ہے, لیکن پھر بھی ڈراموں میں ایسا کرنا نہیں چاہیے. سمجھتے ہو, کیونکہ نکاح اور طلاق کے بارے میں بار بار اللہ نے کہا کہ اللہ کی آیات کو مذاق مت بناؤ. تو ڈرامے میں اگر کسی نے بیوی کو طلاق دینی ہے نا, تو وہ پھر اپنی بیوی کو نہ دے بھائی, کسی اور کی بیوی کو دے. ایسے احتیاط کے بحال, کیونکہ اختلاف آ گیا علماء کا, تو احتیاط کا تقاضا ہی ہے. یا ایسا کرے کہ کسی کو بٹھا کے بولے کہ تمہیں طلاق ہے اور بعد میں آپ کلپ میں اس کی بیوی بٹھا دیں سامنے, ٹھیک ہے نا, حاصل میں اس کو نہ دیا ہو, بعد میں جوڑ دے کلپ کوئی دوسرا. تو ایسا کوئی ان کو ہیلا اختیار کر لینا چاہیے تاکہ لوگ نکاح اور طلاق کے کھیل کو مذاق نہ. پھر کوئی پوچھے کہ ڈرامے میں تم نے اپنی بیوی کو طلاق دی, تو وہ بول دے کہ بھائی میں نے اپنی بیوی کو, اس وقت میری بیوی نہیں تھی, میں نے ایسے کسی کو دی ہے, اور بعد میں پھر وہ ایڈیٹنگ کر کے ویڈیو میں بیگم کو جوڑ دیا. تو پھر تھوڑی طلاق ہوتی ہے. ایک آدمی بیٹھے بیٹھے کہہ رہے طلاق ہے طلاق ہے طلاق ہے, کسی نے ویڈیو بنا لی اور بعد میں اس کی بیوی کو سامنے ویڈیو میں ایڈیٹنگ کر کے بٹھا دیا, تو تھوڑی ہوگی, وہ تو ایڈیٹنگ ہوئی ہے نا اس میں. تو ایسا کوئی ہیلا کر لینا چاہیے. نکاح طلاق کے احکام جو مسائل ہیں ان کو کھیلنے. حرام جانور کی کھال سے جیکٹ بنتے جائز ہیں. صرف سور کی کھال سے ہر طرح کا فائدہ اٹھانا حرام ہے, نہ اس کی جیکٹ بیچ سکتے ہیں نہ خرید سکتے ہیں. سور کے علاوہ جتنے حرام جانور ہیں ان کی کھال اگر سکھا دی جائے, دباغت دے دی جائے تو وہ پاک ہو جائے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ کوئی بھی حرام جانور ہو, بلی ہے, کوئی بھی دباغت دے دی نا اس کو, دباغت کا مطلب یہ ہے کہ اس کو خشک کر کے اس کی ساری رطوبات ختم ہو جائیں, تو پھر وہ خارجی استعمال, کھانے پینے میں نہیں, خارجی استعمال اس کا جائز ہے. البتہ جو جانور مردار ہے نا, اس کا کھال کے علاوہ کوئی بھی چیز کسی بھی طرح سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا. میں بار بار یہ مسئلہ بتاتا ہوں کہ لوگ بلیاں پالتے ہیں, ان کی خوراک فیڈ باہر سے آتی, وہ مردار, وہ ذبیحہ نہیں ہوتا, تو بلی کو بھی نہیں کھلا سکتے, کتے کو بھی نہیں کھلا. سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ جانور خود مردار کھا لے, اس کو چھوڑ دیں. ایسا نہ کتوں کو میرا بیان سنا کہ آپ مردار سے ہٹا رہے ہیں کہ تم نہیں کھا سکتے. وہ کھا سکتا ہے, آپ اپنے اختیار سے نہیں کھلا سکتے. ہمارے ایک دوست ہیں, ان کا فارم ہے, ان کا مگرمچھ بھی پالے ہوئے ہیں, ان کا گھوڑا مر گیا تو گھوڑا انہوں نے مگرمچھ کے سامنے ڈال دیا, کھا لے. میں نے کہا یار یہ آپ نے کیا, مگرمچھ خود وہاں پہنچ کے جو مرضی کرے, آپ کے لیے مردار کی قسم کا فائدہ اٹھانا جائز نہیں. حدیث ہے اس بات, امت کا اجماع ہے کہ مردار سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جاتا. تو میں نے کہا اس کا طریقہ یہ تھا, یہ گھوڑا جب مرنے والا تھا تو ذبح کر دیتے اس کو, پھر آپ ڈال دیتے مگرمچھ کے سامنے. سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے؟ ہم لوگ 5 دو جگہیں چاہتے ہیں, دیکھو 11 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیں, 11 حصوں میں ڈیوائڈ کر دیں. جو جواب آئے وہ ایک بہن کا حصہ, اس کا ڈبل. وراثت سے متعلق کوئی بھی حکام ہو نا, پراپر لکھ کے دے دیا. اس میں بہت ساری چیزیں پوچھنی پڑتی کہ ان کے اور وارثین اور کون کون ہیں, کسی وارث کا زندگی میں انتقال تو نہیں ہو گیا, ایسا تو نہیں کہ ایک کا انتقال ہو گیا پھر آگے اس کے بیوی بچے. اس کا طریقہ یہی کہ یہاں آپ سوال پراپر لکھے, اپنا نمبر ڈال کے, یہ مولانا صفی صاحب ہے میرے شاگرد, ان کے حوالے کر. مفتی صاحب میں مردان سے آیا ہوں, آپ سے مصافحہ کرنا چاہتا ہوں. بھائی آپ مردان سے آئے ہیں, مجھے بہت ضروری کام سے فوراً کہیں جانا ہے, تو آپ کا میں بڑا احترام کرتا ہوں, لیکن میں نے آپ سے مصافحہ کیا تو بہت سے لوگوں کی پھر لائن لگ جائے گی اور مجھے بہت دیر ہوئی ہے. تو اب پھر انشاءاللہ کسی وقت ہم مصافحہ بھی کریں گے, اللہ نے موقع دیا تو چائے بھی پئیں گے. ایک کوئی سوال پوچھنا ہو تو ویسے وہ مردان والا ہے کہاں پہ, آپ کوئی اور نہ اٹھے. ہاں جی آپ پڑھ سکتے. بہت زیادہ جلدی ہو تو رکوع اور سجدے کی ایک مرتبہ بھی پڑھ سے ہیں. بھی جلدی ہو, شادی میں جانا ہے اپنی ہے, ہاں
اگر محافظ نماز پڑھ رہا ہے اور اس کو فائر کی آواز آئے تو وہ نماز توڑ دے, اگر واقعی گولی کی فائر ہے تو اس کو پر واجب ہے کہ نماز پڑھے. سمجھتے ہو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے نماز میں سانپ دیکھا اسے چاہیے کہ سانپ کو مارے جا کے. وجہ کیا ہے؟ خطرہ ہے نا سانپ سے, آپ کو نہیں کاٹے گا, ہو سکتا ہے کسی دوسرے نمازی کو کاٹ لے, تو جس نے دیکھا وہ توڑے نماز اور جا کے اس سانپ کو مارے پہلے. تو سانپ کا سے موت کا اتنا یقین نہیں ہوتا, فائر سے زیادہ. یوٹیوب پہ ایسی ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں کہ امام صاحب کا تقویٰ دیکھو, زلزلہ آ رہا ہے پھر بھی کھڑے, پیچھے پبلک بھاگ گئی نا, اور نیچے کمنٹس ہوتے ہیں ماشاءاللہ امام صاحب, اور یہ ہوتا ہے. بے وقوف ہے بھائی وہ امام کہ زمین ہلی ہوئی اور پھر بھی خشوع خضوع سے نماز پڑھا کے اپنے آپ کو بھی مروا رہا ہے اور پوری قوم کو بھی مروا رہا ہے. تو کہیں بھی کوئی خدا نخواستہ خطرہ ہو, فوراً سب سے پہلے اپنی حفاظتی تدبیر کا انتظام کرنا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ سب سے پہلے اپنی حفاظت کا انتظام کرنا چاہیے, فوراً ایکٹیو ہو جانا چاہیے. جان بچانا سب سے پہلے, نماز اس کے بعد. جان ہوگی تو نمازیں پڑھتے رہو گے نا. تو یہ اسلام کا حکم ہے. اگر خدا نخواستہ اللہ نہ کرے زمین ہلنا شروع ہو جائے کہیں مسجد میں, کہیں نماز پڑھ رہے ہو, سب پر واجب ہے کہ نماز توڑ کے فوراً پتلی گلی تلاش کر. بلکہ پتلی گلی میں زیادہ خطرہ ہوتا ہے, میدان میں آئے ہو. تو اس میں کوئی تقوی کی بات نہیں ہے, کوئی اس کی بات نہیں ہے, للہیت کی امتحان ہے. اور پھر پتہ نہیں وہ اندر سے کیا اس پہ گزر رہی ہو. وہ انگریز کے دور میں نا, انگریز مسلمانوں کو فوج میں بھرتی کرتا تھا, تو کسی نے کہا کہ یار تم مسلمانوں کو بھرتی کرتے ہو فلاں قوم کے لوگوں کو. اس نے کہا فلاں قوم کے لوگ جو ہے نا وہ بزدل ہوتے ہیں, فلاں کوئی خاص قسم کی قوم تھی, نام نہیں لیتا اس سے قوم پرستی. تو انہوں نے کہا نہیں ہماری تو قوم کے لوگ بڑے بہادر ہوتے ہیں. انگریز نے کہا ٹھیک ہے ٹھیک ہے آ جاؤ, ہم ایسا کرتے ہیں کیپ پہن کے کھڑا کرتے ہیں, نشانہ ماریں گے ٹوپی پہ, جو کھڑا رہ گیا بہادر ہے, جو بھاگ گیا ڈر گیا ہل گیا تو اس کا مطلب بزدل ہے. تو وہ مسلمان تھا, وہ خان صاحب تھے, ان کو کھڑا کیا, سر پہ گولی ماری, خان صاحب کھڑے ہوئے, ویل ڈن بھائی. تو دوسرے پہ سر پہ گولی ماری, ویل ڈن. یار یہ خان صاحب بھی بہادر نکلے اور یہ دوسری قوم کا بندہ جو غیر مسیحی بہادر ہے. تو انگریز نے کہا کہ یار اب کیونکہ وہ خراب ہو گئی ہے تو ٹوپی کے اس کو پیسے, جو دوسرا بندہ ہے اس نے کہا حضور دھوتی دھلائی کے پیسے بھی, دھوتی دھلائی کے پیسے بھی. تو بعض لوگوں پہ خوف کے اوپر کوئی اثرات نہیں ہوتے, لیکن انٹیریئر جو ہے نا ان کا وہ بہت ڈسٹرب ہوتا ہے. انٹیریئر جو ہے نا وہ بہت زیادہ ان کا ڈسٹربنس کا شکار ہو جاتا ہے, تو وہ پوری دھوتی اس کی بیچارے کی خراب ہو. تو ایسا نہ ہو کہ زلزلہ آ رہا ہے آپ کھڑے میں تو اوپر سے تو لگ رہا ہے بڑے بہادر ہیں اور انٹیریئر جو ہے آپ کا سارا ڈس بیلنس ہو جائے. یہ بینک دیتا ہے نہیں, بینک جو سود دیتا ہے سوائے ثواب کی نیت کے بغیر اسی کام میں لگیں اور کوئی نہیں. ہاں اگر وہ غیر مسلم جو ہے وہ غریب ہے مسکین ہے تو وہ بھی بغیر ثواب کی نیت سے یعنی اس کو دینے کی الگ سے کوئی فضیلت نہیں ہے, جیسے کسی بھی خیر کے کام میں خرچ کر سکتے ہیں تو اس میں بھی خرچ کر. ہاں کھانا کھا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے کون سا ذکر, الحمدللہ کا لفظ سب سے, کون سا عمل دیکھو پھر تو شکر میں سب سے پہلے یہ ہے کہ نعمت کھا رہے ہو اس کی نافرمانی نہ کرو.